गया रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मिलके पढ़िए सल्लल्लाहु وسلم عليك يا حبيب الله اور اے چاند کو توڑ کے جوڑنے والے آقا सल्लल्लाहु अलैका या महबूब अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। तू शाह تک لے لینا یوسف نو خود آپ تے وک جاندے تک لے لینا یوسف نو خود آپ تے وک جاندے اکھیاں دے وسک لیندے اکھیاں دے وسک لیندے ٹھنڈ سینے چ بہ جاندے اکھیاں دے وسک لیندے ٹھنڈ سینے چ بہ جاندے تک لے تصویر محمد دی کہندے نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا مثال تیرے جواب تیرا نہ بن سکے ہے نہ بن سکے گا مثال تیرے جواب تیرا کوثر بھی انہیں کی ہے جنت بھی انہیں کی ہے واللہ کوثر بھی انہیں کی ہے جنت بھی انہیں کی ہے سچ پوچھو تو اللہ کی سچ پوچھو تو اللہ کی رہے
پڑھ سکے ہے نہ پڑھ سکے گا مثال تیرے جواب تیرا آپ کے لیے دو بلکہ آپ کے گھرانے کے لیے دو اشعار یاد کیے ہیں وہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ میرے سونے سائیں حق باہو میرے سونے سائیں حق باہو صدا ہے تیری اللہ صدا ہے تیری اللہ میرے سونے سائیں حق باہو میرے سونے سائیں حق باہو صدا ہے تیری اللہ صدا ہے تیری اللہ جو دیکھ لے تیرے جلوے جو دیکھ لے تیرے جلوے ہو جائے وہ تجھ پہ صدقے ہو جائے وہ تجھ پہ صدقے کہے جھوم کے اللہ صدا ہے تیری اللہ صدا ہے تیری اللہ میرے سونے سائیں حق باہو میرے سونے سائیں حق باہو صدا ہے تیری اللہ اور اللہ کا تجھ پہ کرم ہے تو صدا ہے تیری اللہ میرے سونے سائیں حق باہو میرے پیارے سائیں حق باہو صدا ہے تیری اللہ سبحان اللہ و بحمدہ